नमस्कार दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं मेरे YouTube चैनल में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों आइए दिखाते हैं आपको पाकिस्तान की एक डिबेट जिसमें तालिबान को पंजशीर में जैसे जैसे पीटा जा रहा है वैसे वैसे पाकिस्तान मीडिया और पाकिस्तान के नेता बौखलाए हुए हैं और कैसे ये भारत को लेके अनर्गल अनाप बातें करने लगे हैं, क्योंकि अब इनको जैसे तालिबान ने अस्त व्यस्त अफगानिस्तान को कर दिया है वैसे ही ये चाहते हैं कि भारत में भी ऐसा ही कुछ हो। तो आइए दोस्तों दिखाते हैं आपको ये डिबेट और इनकी मानसिकता। और उससे भी पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों ताल्लुकात हैं उसको कैसा देखते हैं मुस्तकबिल में कि भारत ने अशरफ गनी हुकूमत की इस कदर हिमायत कर दी कि तमाम अंडे एक ही टोकरी में रख दिए। अब दूसरी जानिब अमेरिका ने डायरेक्ट जो मुज़ाकरात हैं वो तालिबान के साथ किए हैं, तो भारत के साथ ताल्लुकात मुस्तकबिल में कैसे देख रहे हैं? भारत का अफगानिस्तान के साथ वही रिश्ता है जो महमूद गजनवी का रिश्ता था उनके साथ, जो अहमद शाह अब्दाली का रिश्ता था, जो ये रिश्ता नापाक है, नाजायज है। ये मुमकिन नहीं होगा। भारत का एक ही रोल है अफगानिस्तान में और वो है नो रोल। उनका कोई रोल नहीं है और पाकिस्तान ही वो मुल्क है जिसका रोल है। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान, चीन और इस खित्ते के अंदर तमाम लोग मिलके भारत को जो ख्वाब जो कि वो देख रहा है, बुन रहा है, और वो अमेरिका के कंधे पे सवार होकर चीन को जो है डोमिनेट करने की कोशिश कर रहा है, पाकिस्तान को जो है वो मरूब करने की कोशिश कर रहा है। ये भारत का ख्वाब बुरी तरीके से आप देख लेना मेरे आने वाले वक्तों में कि भारत जो है वो डिसओरिएंटेशन का शिकार है, भारत जो है बौखलाहट का शिकार है। के अंदर अभी जबरदस्त फूट पड़ने वाली है। भारत के अंदर उनको इंटरनल सिक्योरिटी के इश्यूज आने वाले हैं। भारत को आगे जो है वो एनर्जी क्राइसिस आने वाले हैं, क्योंकि टैपी और कैसा 1000 का जो एक प्रोजेक्ट है वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के रास्ते जो है वो भारत तक पहुंचेगा। अगर भारत जो है वो किसी किस्म की जो है वो आज जो तालिबान तर्जमान ने कहा कि माजी में हमारे साथ जिन लोगों ने बेवफाई की और हम उनको याद रखते हैं और एक बड़ी तवील लिस्ट है, उस लिस्ट में आप क्या समझते हैं कौन कौन शामिल है? उसमें देखें, बेवफाई के अंदर बहुत सारे लोग हैं। कुछ उसके अंदर ऐसे भी लोग हैं जो कि अमेरिका के डर से उस वक्त पाकिस्तान के अंदर भी एक गलत पॉलिसी को सपोर्ट करते रहे। मेरे ख्याल में ये एक बहुत अहमियत का हामिल है। लेकिन साथ ही साथ वो तमाम अवामिल और वो तमाम ममालिक जो उस टाइम पे जो है वो अमेरिका का राग अलापते रहे, और साथ ही साथ भारत के अंदर खास तौर पे जिन्होंने बाकायदा वहां हेलीकॉप्टर फराहम किए, वहां उन्होंने ट्रेनिंग दिलवाई अफगान आर्मी को तालिबान के साथ लड़ने के लिए, जिन्होंने तालिबान को दहशतगर्द करार देते हुए कोई उन्होंने मज़ामत नहीं की, उन्होंने कोई उसके ऊपर उनके माथे पे बल नहीं आया। उन्होंने जो है वो हमेशा ये कोशिश की कि किसी सूरत जो है वो अशरफ गनी के हाथ मजबूत किए जाए। लेकिन अशरफ गनी जो है उनका हाल वही हुआ जो मीर सादिक और मीर जाफिर का होना था, क्योंकि अशरफ गनी को बाकायदा लात ताल्लुकी का इजहार कर दिया। ये वही अशरफ गनी है। मुझे याद है कि इन्होंने जब APS का वाकया हुआ तो इन्होंने एक ट्वीट किया जिसके अंदर इन्होंने बड़ा इजहार खुशी का इजहार किया। हमारे यहाँ बच्चे ज़िबा हो गए थे और इनको जो है वो खुशी का इजहार, इन लोगों को शर्म आनी चाहिए भारत को कि भारत जो है वो अब जो अपनी एक शिकस्त के, जो मैं कहूंगा कि जो उनकी शिकस्त के जबड़ों से वो फतह को बरामद नहीं कर सकते किसी सूरत। इसलिए भारत जो है भारत के लिए इस वक्त खित्ते में अगर अमन कायम हो जाता है तो ये सबसे बड़ी शिकस्त होगी, और अगर खित्ते में अमन कायम होता है तो खित्ते के ममालिक हैं उनकी बेहतरी है वो बेहतरी की जानिब गामजन होगा, या अभी उसमें मजीद हर्डल्स आना बाकी हैं? हुकूमत का अपोजिशन के हवाले से जो मौक़िफ़ था क्या वो तब्दील होगा? अपोजिशन इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से हुकूमत के साथ ताउन करेगी या टफ टाइम देगी? इसी पूरे मंजरा में बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है सीनियर तजियाकार सलीम बुखारी साहब ने। बुखारी साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बुखारी साहब, गुफ्तगू का आगाज कर लेते हैं अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल से। आप क्या समझते हैं? फवाद चौधरी साहब का जो कहना था कि दुनिया ने अफगानिस्तान के हवाले से पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ था उसे नहीं माना, लेकिन मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए आप क्या समझते हैं कि अफगानिस्तान की सूरत हाल का इंपैक्ट पाकिस्तान पे किस तरीके का पड़ेगा? देखिए, पहली बात तो यह है कि कोई माने या ना माने, तस्लीम करे या ना करे, पाकिस्तान का रोल पहले भी अहम था और आने वाले दिनों में भी और इस वक्त भी बहुत अहम है। ये हालत है पूरी दुनिया की सुपर पावर्स की कि वो यहाँ से इनखला नहीं करा पा रहे हैं पीसफुल तरीके से,
اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ کابل کی جو ایئرپورٹ کی صورتحال ہے وہ کیا ہے. لہذا پھر پاکستان سے درخواست کی گئی اور اب تک پاکستان نے کو 1500 کے قریب وہاں ان کے جو شہری ہیں ان کو وہاں سے نکالا بھی ہے. تو پاکستان کا رول تو اس خطے میں میرے خیال سے انڈرمائن نہیں کیا جا سکتا. کوششیں بے پناہ ہیں, بھارت نے بہت کوششیں کی ہیں. بھارت نے پاکستان کو آئسولیٹ کروایا آخری دنوں میں جو قطر میں مذاکرات چل رہے تھے, لیکن وہ اس کے ساتھ ساتھ خود بھی افغانستان کا جو پورا گیم پلان ہے, جو پورا سیناریو ہے اس وقت, اس میں سے مائنس ہو گیا ہے. لہذا اس نے جتنی وہاں انویسٹمنٹ کی تھی وہ بھی ضائع ہوئی, جتنے وہ لوگ انہوں نے وہاں وہ کونسل خانے کھولے تھے وہاں سے بھی ان کو بھاگنا پڑا. اور اس وقت کچھ بھی ایٹ سٹیک ان سائڈ افغانستان بھارت کا نہیں ہے, سوائے اس کے کہ وہ کسی بھی فاؤل صورتحال کا فائدہ اٹھا کے پاکستان کو بلیڈ کرانے کی پھر سے کوشش کرے گا. ایک بات تو یہ ہے, پاکستان کے اوپر افغانستان کی صورتحال کا امپیکٹ ہر صورت میں پڑے گا. کچھ تو انڈیکیٹرز آنے شروع ہوئے ہیں, جس طرح آپ نے دیکھا 2 بڑے واقعات ہوئے ہیں دہشت گردی کے, ایک کوئٹہ میں ہوا, پھر داسو میں ہوا. یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے. تو سپل اوور ایفیکٹ تو اس کا پاکستان پر آئے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم کس طرح کا رویہ اختیار کرتے ہیں, کیا پالیسیز بناتے ہیں. طالبان کو ہینڈل کرنے کا تجربہ ہمارے پاس موجود ہے, ہم نے پہلے بھی ہینڈل کیا تھا. ابھی بھی یہ تصور کیا جاتا ہے کہ شاید طالبان ہماری بات مانتے ہیں. اور جو ایک خاص بات طالبان کی لیڈرشپ کی طرف سے کہی گئی ہے کہ ٹی ٹی پی کو افغانستان کی سرزمین استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی پاکستان کے خلاف. یہ بڑی ہی انکریجنگ اور بڑی ہی ہارٹننگ بات ہے, لیکن ہم توقع یہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے الفاظ کا پہرا دیں گے, کیونکہ ساتھ ہی ساتھ یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ ٹی ٹی پی کی جو وہاں لیڈرشپ وہاں چھپی ہوئی ہے, انہوں نے بیعت کر لی ہے طالبان لیڈرشپ کے ہاتھ پہ. تو یہ انڈیکیشن جہاں بہت پازیٹیوز بھی آ رہی ہیں, وہاں اس کے ساتھ ساتھ پریشان کن صورتحال بھی ہے. تو افغانستان میں امن جو ہے وہ کل قائم ہونے نہیں جا رہا, پرسوں نہیں ہونے جا رہا, اور شاید کئی سال تک نہ ہو. اس کے لیے بھی اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں افغانستان کی, تو ٹرائبل چیفٹن سوسائٹی ہے, چاہے وہ مجاہدین تنظیمات تھی, جب اقتدار کی بات آتی ہے تو آپس میں ان کا کھچاؤ اور ان کے درمیان لڑائی جو ہے وہ انہیویٹیبل ہے. وہی اب ہو رہی ہے. تب اس کے باوجود کہ طالبان نے دعویٰ کیا کہ پورے افغانستان پر ان کا قبضہ ہے, لیکن پنجشیر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس قسم کی صورتحال کا ان کو سامنا ہے. باقاعدہ طالبان اور پنجشیری لوگوں کے بیچ جنگ ہو رہی ہے, جو فارمرلی شمالی اتحاد ہوتا تھا, جو احمد شاہ مسعود کا گڑھ سمجھا جاتا تھا. تو افغانستان کی صورتحال بہت کیا لگتا ہے, کیا احمد مسعود جو ہے وہ مذاکرات کی ٹیبل پہ آئیں گے؟ ان کو منانے کے لیے, ان تک رابطوں کے لیے بہت سی کوششیں ہو رہی ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں مذاکرات کی ٹیبل پہ آئیں گے؟ اگر نہیں آئیں گے تو کہیں ان کے پیچھے کوئی غیر ملکی ہاتھ تو نہیں؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آئیں گے اپنی ٹرمز پر, اور یہ بات بالکل قرین قیاس ہے کہ اس کے پیچھے جو ہے اس کو سپورٹ ملے انٹرنیشنل جو ریجنل سٹیٹس جو ہیں, خاص طور سے انڈیا کے حوالے سے. تو میں بالکل وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ پنجشیر کے لوگوں کو, جو شمالی اتحاد کے احمد ولی صاحب ہیں, ان کو پیسے بھی دے گا, اسلحہ بھی دے گا, تاکہ یہ گڑبڑ افغانستان میں چلتی رہے, اور پھر اس کو یہ جواز مل جائے وہاں سے پھر انہی قوتوں کو استعمال کر کے جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں یا جو سلیپنگ سیلز ہیں ان کو ری ایکٹیویٹ کر کے پاکستان کے خلاف جو ہے وہ سازش کرے. توقع تو نہیں ہے کہ فوری طور پر احمد ولی مسعود صاحب جو ہیں وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آئیں گے. اگر آئیں گے تو اپنی ٹرمز پر آئیں گے, جس کے لیے بظاہر طالبان تیار نظر نہیں آتے, کیونکہ جو آخری اطلاعات وہاں سے آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ طالبان نے اپنے جو فورسز ہیں یا اپنے جو گروپ ہیں, مسلح گروپ ہیں, ان کو حکم دیا ہے کہ وہ پنجشیر کی طرف مارچ کریں. پنجشیر پہلے ہی دعویٰ کرتے ہیں طالبان کے ہمارے گھیرے میں ہے, اور مزید وہاں طالبان اگر جائیں گے جنگجو تو پھر کلیش بڑھے گا. اس کے کم ہونے کا امکان مجھے دکھائی نہیں دیتا. صحیح. بخاری صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں خطے کے اس حالات کے تناظر میں پاکستانی حکومت اور اپوزیشن کا جوائنٹ سیشن بلانے کے حوالے سے جو دلچسپی کا اظہار ہے وہ کدھر سے آپ کو زیادہ دکھائی دیتا ہے اور کدھر سے کم؟ دیکھیے, ہمیشہ سے جب سے یہ حکومت آئی ہے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہوتا یہ ہے کہ حکومت مذاکرات کے لیے انوائٹ کرتی ہے اپوزیشن کو. ان کے منتیں ترلے بھی کرنے پڑے تو کرتے ہیں تاکہ کسی نہ کسی صورت کوئی نہ کوئی نتیجہ اخذ ہو. یہاں الٹی گنگا بہہ رہی ہے کہ اپوزیشن نے کئی بار
یہ اظہار کیا ہے کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن حکومت بیٹھنے کو تیار نہیں، اور حکومت جہاں بیٹھنے کو تیار ہے وہاں اس کا اپنا مفاد جو ہے، مثال کے طور پر آپ دیکھیے الیکشن ریفارمز جو ہیں اس کے حوالے سے، وہ الیکٹرل ریفارمز کے حوالے سے تیار ہیں بات کرنے کے لیے، لیکن ساتھ ہی شرط یہ ہے کہ آپ یہ AVM مشین جو ہے، جو نیا ایک درفنتنی ہی میں کہوں گا چھوڑی جا رہی ہے، وہ یہ کہ الیکٹرک ووٹنگ مشین جو ہے اس کو آپ تسلیم کر لیں تو آئیے پھر مل کے بات کرتے ہیں۔ تو اس طرح گفتگو نہیں ہوتی ہے۔ میرے خیال سے جتنے بھی ایشوز ہیں پہلے بھی گورنمنٹ نے آؤٹ آف دا پارلیمنٹ طے کی ہے، بغیر اپوزیشن کو کنسلٹ کیے۔ آپ دیکھیے 2 امپورٹنٹ میٹنگز ہوئی تھی، ایک نیشنل سیکورٹی کونسل کی میٹنگ تھی، ایک اس سے پہلے یعنی کشمیر کے حوالے سے اگر آپ کو یاد ہو GHQ میں اجلاس ہوا تھا تو پرائم منسٹر اس میں جاتے نہیں ہیں۔ تو پرائم منسٹر اگر اپنی ادا کے تحت ان کو اتنا اہم نہیں سمجھتے کہ ان سے بیٹھ کے بات چیت کریں تو یہ بات چیت کسی کنارے پہنچے گی یا کسی منطقی انجام کو پہنچے گی، مجھے اس کے بارے میں میری ریزرویشنز ہیں۔ مجھے نہیں لگتا کہ اگر یہ کتی کی کنڈیشن میں اگر آپ اپوزیشن کے اعتراضات اپنی جگہ، ہر چیز اپنی جگہ، آپ موجودہ اپوزیشن کا کٹ ہوتا دیکھ رہے ہیں، اور دوسرا